السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. السلام علیکم، تم پر موت واقع ہو. السلام علیکم، اس نے تمہیں میرے لیے بھلا دیا. السلام علیکم، تم پر چرنے کے لیے جانور آزاد چھوڑ دیے. ذرا سوچئے، کہیں آپ بھی اپنے مسلمان بھائی کو سلامتی کی جگہ بد دعا تو نہیں دیتے؟